नाज़रीन, हमारे माशरे में कब कत्ल गैरत रुकेगी और कब बहन बेटियां गैरत के नाम पे भाई के हाथों, बाप के हाथों कत्ल नहीं होंगी या शौहर के हाथों बहन बेटियां कत्ल नहीं होंगी। आज दो खबरें आपके सामने रखने वाला हूं। सबसे पहले आपके सामने एक मियां चन्नू की खबर रखने वाला हूं कि गैरत के नाम पर भाई ने अपनी बहन को कत्ल कर दिया है। किसके कहने पे कत्ल किया है? बेटी ने कितने अरसे बाद वालिदैन को मिलने आई, मुलाकात की, क्या इसके पीछे रंजिश क्या थी, तनाजुर क्या था, क्या 3 बच्चों की मां ने पसंद की शादी की थी, कितना अरसा पहले की थी, ये तमाम हकीकत आपके सामने रखेंगे कि मुलजिम ऐसा मुकद्दस रिश्ता मुलव्वस है, आपको सामने हकीकत के साथ बयान करेंगे। उसके बाद एक वीडियो का छोटा सा क्लिप है, वो भी आपको बताएंगे। ये मियां चन्नू कौन से रोड का वाकया है, ये तमाम हक़ाइक़ आपके सामने आगे चल के रखेंगे। नाज़रीन, दूसरी खबर है, रावलपिंडी थाना वारिस खान के इलाके में एक खातून एक शख्स से हाथों कत्ल हो जाती है। अपने भाई के साथ कहाँ जा रही होती है? अपनी माँ की आदत के लिए जा रही होती है। रास्ते में जमीन का कोई तनाज़ुर था, रास्ते का कोई तनाज़ुर था, जिसकी वजह से कत्ल हो गई है। वो शख्स कौन है? क्या वो बड़ी शख्सियत है या कोई सियासी पार्टी के साथ उसका तल्लुक है? और वो खुद कौन है? ये तमाम हकीकत आपके सामने रखेंगे। आपने हमारी पूरी वीडियो के साथ जुड़ करना है। वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी भी लगती है कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार जरूर किया करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से कर लें और बेल आइकन को ऑल कर लें। जब भी हम वीडियोस लगाएं उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी आप तमाम दोस्तों तक पहुंच जाए। आगे चल के आपको तमाम हकीकत के साथ आगाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में दो बड़ी खबरों के साथ मुदस्सिर अमान हाजिर हो चुका है। नाजरीन, कत्ल व गैरत कब रुकेगी? गैरत के नाम पे कोई शौहर अपनी बीवी और बेटियों को कत्ल कर रहा है, कोई बीवियां अपने शौहर को कत्ल कर रही हैं, उसके बाद कोई गैरत के नाम पे भाई अपने बहनों को कत्ल कर रहे हैं। ये आज वाकया मियां चन्नू का एक अफसोसनाक और दिल दहलाने वाला वाकया पेश आया है कि 3 बच्चों की मां को बड़ी बेदर्दी के साथ एक तेज धार आले से एक सगे भाई ने कत्ल किया है। और उस कत्ल में कौन कौन मुलव्वस है और कौन कौन गिरफ्तार हुआ है, इसकी असल हक़ाइक़ आपके सामने रखता हूँ। मियां चन्नू थाना सिटी के हदूद में बहन गैरत के नाम पे भाई के हाथों कत्ल हो गई। मुलजिम आला कत्ल समेत गिरफ्तार मां ने बेटे से अपनी बेटी को कत्ल करवाया। मां बेटा गिरफ्तार। SHO थाना सिटी मियां चन्नू नवई इलाका 126-15L के करीब हकीकी भाई खिजर ने नौजवान बहन खालदा को कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया। SHO थाना सिटी के मुताबिक मामला गैरत के नाम पे कत्ल हुआ है। मां ने बेटे को आला कत्ल दिया, जिससे मकदूला को कत्ल किया गया। पुलिस थाना सिटी ने मौके पे पहुंचकर कातिल भाई खिजर और वालदा को आला कत्ल समेत गिरफ्तार कर लिया। इसकी छोटे सा क्लिप है वीडियो का, वो भी आपको दिखाता हूं और एक फुटेज है वो भी दिखाता हूं। पहले ये एक छोटा सा क्लिप मुलाज़ा जी नाज़रीन, ये वीडियोस का क्लिप छोटा सा आपने मुलाज़ा फरमाया। हम पूरा आपको नहीं दिखा सकते क्योंकि ब्लर करके दिखाया है, इस वजह से कि वॉलेशन आ जाती है। तो नाज़रीन, कहने का मकसद ये है कि गैरत के नाम पे बहन बेटियां कब कत्ल गैरत से रुकेंगी? देख लें, यानी कि ओकाड़ा में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, मेरी पिछली वीडियोस आप देख सकते हैं कि गैरत के नाम पे भाई ने 3 बहनों को कत्ल कर दिया। एक बहन के ऊपर शक व शुबात थे, टिकटॉक बनाती थी, जिसकी वजह से 3 बहनें कीमती जानें ज़ाया हो गई। एक भाई के हाथों गैरत के नाम पे 3 बहनें कत्ल हो गई। तो नाज़रीन, ये कत्ल गैरत कब रुकेगी? अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे हैं। मुबैना तौर पर गैरत के नाम पर बहन को कत्ल करने वाला खिजर नामी शख्स जाए वकूफ़ पर आला कत्ल के हमरा घूमता रहा। इतलात के मुताबिक मुलजिम आगे बढ़ने वालों की जानब से कुल्हाड़ी घुमाता रहा। आखिरकार वालदा के समझाने पर पुलिस को गिरफ्तारी दे दी। मियां चन्नू बूरा रोड पर मकदूला ने पसंद की शादी कर रखी थी, जो काफ़ी अरसे के बाद अपनी माँ और बाप को मिलने आई और मियां चन्नू पहुंची तो भाई ने कुल्हाड़ी के वार से कत्ल कर दिया। पुलिस मौके पे पहुंच गई। मियां चन्नू में 3 बच्चों की मां को मुबैना तौर पर कुल्हाड़ी से कत्ल करने वाला मुलजिम अपना ही सगा भाई निकला, जिससे पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। थाना सिटी की हिरासत में है। उसके बाद इब्तदाई तफसीलात के मुताबिक वाकया मियां चन्नू के सिटी एरिया में पेश आया है। घरेलू तनाज़ुर पर अपनी बहन पर कुल्हाड़ी से हमला किया और मुतासरा खातून 3 बच्चों की मां थी और मौके पे जहां बहाक हो गई और उसके बाद डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है। पुलिस राय का कहना है कि वाक़े के असल मोरकात मालूम किए जा रहे हैं। ऐनी शाहिदीन के बयानात रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। आला कत्ल कुल्हाड़ी भी तहवील में ले लिया है और उसके बाद नाज़रीन देख सकते हैं कि किस तरह
ملزم نے میاں چنو 3 بچوں کی ماں سگی بہن کو کلہاڑی سے قتل کرنے والا قاتل تھانہ سٹی پولیس کی حراست میں گرفتار ہو چکا ہے۔ اور دیکھ لیں کہ بتایا جاتا ہے کہ تقریباً مقتولہ جو سائدہ بی بی ہے، کچھ عرصہ پہلے اس نے شادی پسند کی تھی، اور اب یہ آج مطلب یہ کہ اس کا دل پگھل گیا تھا، ماں باپ کا دل جو ہے پگھل گیا تھا، یا رنجش پرانی رکھی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے وہ خاتون 3 بچوں کو ساتھ لے کر اپنے والدین کے گھر پہنچتی ہے، تو اس کا بھائی تیز دھار آلہ لے کے گھر بیٹھا ہوتا ہے، یا کیا ہوا ہے؟ بتایا جاتا ہے مبینہ طور پر اس کی والدہ اندر سے کلہاڑی لے کے آتی ہے اور اپنے بیٹے کو تھماتی ہے کہ اس کا سر کاٹ دو، اس نے ہماری عزت کو رون دیا تھا، اس نے ہماری عزت تار تار کر دی تھی، اور غیرت کے نام پہ اس کو قتل کر دو، ہماری عزتوں کو رول دیا تھا، ہم جینے کے قابل نہیں ہیں، کسی پورے خاندان میں ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں، لہٰذا آپ اس کو قتل کر دو۔ تو ناظرین بتایا جاتا ہے کہ وہ ملزم اپنی بہن کو یعنی کہ گھر سے مارتے ہوئے باہر لے کے آتا ہے گلی کے اوپر، یعنی کہ مطلب مین روڈ ہے، اور اس مین روڈ گھر کے باہر اپنی بہن کو قتل کر دیتا ہے، اور کلہاڑی جو ہے نا لہراتا رہا ہے، جو بھی عینی شاہدین ہے جم گٹھا بن جاتا ہے، لوگ رک جاتے ہیں، آمد و رفت والا راستہ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ تیز دھار آلہ جو کلہاڑی ہے وہ لہراتا رہتا ہے، جو بھی لہراتا ہے اور جو بھی قریب جاتا ہے کہتا ہے کہ کوئی بھی قریب آیا تو میں اس کو بھی کاٹ دوں گا۔ تو اس کے بعد وہ گرفتاری کب دیتا ہے؟ 15 پر کال کی جاتی ہے، جب سٹی تھانہ میاں چنو کی پولیس وہاں پہنچتی ہے تو وہ فوراً ماں اس کو کہتی ہے کہ آپ گرفتاری دے دو۔ آلہ جو ہے نا پولیس وہ اپنی کسٹڈی میں لے جاتی ہے، اس کے بعد پولیس اس کو بھی گرفتار کر لی، ماں ہے اس کو بھی پولیس گرفتار کر لیتی ہے۔ دیکھ لیں کہ ایک ایسا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا کہ غیرت کے نام پہ بہن بیٹیاں کب قتل و غیرت رکے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عید کے چند روز پہلے ایک باپ نے شک کے بنا پر غیرت کے نام پر اپنی جوان بیٹی 18 سال کو اس کو قتل کر دیا، اپنی بیوی کو قتل کر دیا، اس کے بعد معصوم بچوں کو بھی قتل کر دیا تھا۔ ان کے ناجائز کسی کے ساتھ تعلقات ہیں، جس کی وجہ سے اس نے غیرت کے نام پہ 6 لوگوں کا عید کے چند روز پہلے اس نے قتل کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد یہ آپ بتا چکا ہوں کہ اکاڑا میں غیرت کے نام پہ بھائی نے 3 بہنوں کو قتل کر دیا، اور آج یہ میاں چنو میں افسوسناک اور دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا ہے کہ ایک ماں کے کہنے پر ایک غیرت کے نام پر بھائی نے اپنی بہن کو 3 بچوں کی ماں کو بڑی بے دردی کے ساتھ تیز دھار آلے کلہاڑیوں کے وار کر کے قتل کر دیا۔ یہ ناظرین انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اور غیرت کے نام پر قتل و غیرت یہ کب رکے گی، اور بہن بیٹیاں جس طرح کے واقعات میں قتل ہوتی ہیں یہ کب رکے گا، اور ہمارا معاشرہ کس جانب جا رہا ہے؟ یہ معاشرہ صرف اور صرف موبائل کی وجہ سے تباہ و برباد ہوا ہے، انٹرنیٹ کی وجہ سے تباہ و برباد ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ اس طرح بیہودگی پھیل چکی ہے، فاشزم پھیل چکا ہے۔ ٹک ٹاک اس کے پیچھے اصل جو ہے نا وہ ٹک ٹاک کی وجہ سے ساری تباہی پھیل رہی ہے۔ اگر کسی بہن بیٹی کو موبائل نہ دیا جاتا، یہ موبائل نہ آتے، تو قتل و غیرت کبھی بھی نہ ہوتی۔ جتنی موبائل فون آنے سے اتنی قتل و غیرت پاکستان میں ہوئی ہے نا، میں کہتا ہوں کسی ملک میں بھی اتنی قتل و غیرت نہیں ہوئی جتنی ہمارے ملک میں قتل و غیرت صرف اور صرف اس موبائل اور اس معاشرے کی وجہ سے اور اس بیہودگی اور فاشزم کی وجہ سے قتل و غیرت ہو رہی ہے۔ اور آگے اللہ پاک ہماری بھی دعا ہے یہ قتل و غیرت کب رکے گی اور کب بہن بیٹیاں اس قتل و غیرت سے بچیں گی۔ ناظرین دوسری خبر راولپنڈی کے آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں کہ راستے کے تنازع پر خاتون فائرنگ سے جاں بحق ہو گئی۔ کیوں ہلاک ہوئی، کیوں قتل کی گئی، اس کے پیچھے اصل حقائق کیا ہیں؟ راولپنڈی میں راستے کے تنازع پر فائرنگ کے نتیجے میں ایک خاتون قتل کر دی گئی ہے۔ اہم تفصیلات پولیس کے مطابق واقعہ تھانہ وارث خان کی حدود میں پیش آیا۔ والدہ کی عیادت کے لیے جا رہی تھی تو اسی دوران راستے میں تنازع پر ملزم نے فائرنگ کر دی، جس سے خاتون موقع پہ ہی جاں بحق ہو گئی۔ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا، تاہم پولیس نے اسے بعد میں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قتل گزشتہ رات راستے کے تنازع پر جھگڑے کے باعث پیش آیا تھا۔ یہ واقعہ حالیہ دنوں میں راولپنڈی میں جو قتل ہوا ہے وہ گلاس فیکٹری نزد ظفر الحق روڈ پر بتایا جا رہا ہے۔ مبینہ طور پر وہ شخص لائر بتایا جا رہا ہے اور سیاسی پارٹی سے تعلق ہے، اثر و رسوخ رکھنے والا ہے۔ مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ وہ شخص جو خاتون کو قتل کرتا ہے راستے کے تنازع پر، وہ اپنے بھائی کے ساتھ اپنی ماں کی عیادت کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ کوئی اس طرح کے اصل واقعات ابھی سامنے نہیں آئے ہیں، لیکن یہی صرف سامنے آیا ہے مبینہ طور پر ذرائع رپورٹ کے مطابق کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ اپنی والدہ کی عیادت کے لیے جا رہی تھی، تو راستے میں
کوئی اس طرح کی اطلاع کلامی ہوتی ہے، راستے کا کوئی تنازع ہوتا ہے، موقع پر ہی فائرنگ کرتا ہے تو موقع پہ ہی وہ خاتون کی ہلاکت ہو جاتی ہے اور جاں بحق ہو جاتی ہے، اپنی زندگی کی بازی ایک ملزم کے ہاتھوں قتل ہو جاتی ہے۔ مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ وہ شخص جو ہے کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق ہے، کون سی پارٹی کے ساتھ تعلق ہے، اور کیا وہ لائر ہے یا اصل حقائق کیا ہیں، مبینہ طور پر ہمارے پاس جو انفارمیشن پہنچی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ لیٹسٹ نیوز جو ہی آئے گی ہمارے پاس وہ آپ کے سامنے حقائق رکھیں گے۔ تو ناظرین، یہ دو بڑی خبروں کی حقائق آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ایک راولپنڈی میں ایک خاتون راستے کے تنازع پہ قتل ہو گئی، اور دوسری میاں چنو میں غیرت کے نام پہ بھائی نے اپنی ماں کے کہنے پر 3 بچوں کی ماں کو بڑی بے دردی کے ساتھ کولہاڑی کے وار کر کے قتل کر دیا۔ ناظرین، آپ کا کیا کہنا ہے کہ غیرت کے نام پہ یہ قتل و غیرت کب رکے گی؟ آپ نے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے، اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے جب آپ اچھے اچھے کومنٹس کرتے ہیں، اچھے آپ رسپانس دیتے ہیں، تو ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو اچھی اور ریئل سے انفارمیشن اور اتھینٹک قسم کی انفارمیشن آپ کے لیے لے کے آئیں۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔